अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। सच्ची बातें। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे अस्मा पे और ज़री पे। ऐसी बात है जी। तो जी जो अस्मा अपना ससुराल तकरीबन छोटी ईद की आई हुई है, मुझे लगता है 3 महीने हो गए हमें वहाँ पे सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ पे इनके सर पे आके बैठ गई हुई है। तो इसका वहाँ पे भी जाना वापस जाना हक नहीं बनता था। हाँ जी, वह यहाँ पे सबको ये बता रही कि जो भी पैसा लग रहा है यहाँ पे मैं लगा रही हूँ, हालांकि ऐसी कोई भी बात नहीं है। वो ज़री ने सारे सबूतों के साथ बता दिया है कि जो भी हो रहा ना, हम लोग खुद पैसा लगा रहे हैं, हम लोगों ने लोन उठाया। तो यहाँ पे मैं कहूँगी कि ज़री ने भी झूठ बोला है। दोनों एक्सपोज हुई हैं बिल्कुल कि इनका चैनल अच्छा चल रहा है और नहीं लोन भी उठाया होगा। ऐसी बात भी नहीं, अगर आप समझे कि लोन नहीं उठाना चाहिए, पहले भी मेरी इस बात को कहा था आपने कि लोन तो जी लोन उठाना चाहिए, पर जैसे ये कह रही ना, अगर आप बैंक में जॉब करते हो ना तो आपको जी बैंक में मैनेजर है और वहाँ पे सैलरी भी इनकी अच्छी खासी होगी। और दूसरी बात, इनको लोन जो मिलेगा ना वो दूसरे आम लोगों की तरह वो होता है इतना % आपने ज़्यादा देना, सूद नहीं पड़ता उनको। अगर 15 लाख उठाया तो 15 लाख ही वापस रिटर्न करना पड़ता है। और इनका चैनल भी माशाल्लाह से अच्छा चल रहा है। बिल्कुल ऐसी बात है ना। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले थैंक यू जिन्होंने मुझे ये लिंक भेजा कि आप ये देखें और इस पे करें बात। तो फिर वही बात है, ये इकट्ठे चट्ठे खोले हैं ज़री ने टिकटॉक पे, और ये टिकटॉक से भी कमा रही हैं, अपने इधर भी माशाल्लाह से चले। अस्मा इनको नहीं भी दे रही होगी। तो इन दोनों बहन भाइयों का अच्छा खासा चैनल चले हुए हैं। फिर ज़मीनें अपनी फिर इन्होंने भी तोड़ के बहुत टीन की निकली है। ठीक है, तो फिर ये सिर्फ इसने चैनल से कोई 4-5 लाख नहीं तो 2-3 लाख तो कहीं भी नहीं महीने का तो जाता। इसने सारे ना अस्मा की जो दुनिया है ना उस बेचारे उसको एक्सपोज किया, और ये साथ खुद भी हो गए। दुनिया को नहीं, अस्मा को इसने अच्छा हाँ, उसका नाम अस्मा की दुनिया नहीं है। अच्छा क्या है जो भी है, अस्मा व्लॉग है शायद, सईद अस्मा सईद है। हाँ जी, चले जी। बहन को किया इसने एक्सपोज और बताया कि मतलब कि लोग जो समझ रहे थे हम जैसे लोग कि बेटी बहुत अच्छी है, बेटी ने चैनल लेके दिया, मतलब चैनल चलाया गरीब माँ बाप को, ये वो, मतलब इसलिए लोग ज़्यादा करते हैं ना, बेटी या बेटा घर में बड़ा हो तो लोग इनकी मदद भी इसलिए करते हैं कि नहीं जी ये पूरे घर को लेके चल रहा है और सारा कुछ। तो फिर उसने खोल के चिट्ठे कट्ठे इसके सामने रखे कि हम अगर घर बना भी रहे हैं ना तो हम कर्जा उठा के बना रहे हैं, तो इसको भी हेल्प नहीं कर। हाँ जी, तो इसको चले जाना चाहिए वापस। फिर अगर ये दे नहीं रही तो मेरी चुदरानी बनी हुई है। और बड़ी कि मामा माँ बेचारी इतनी आवाज़ार है और उसको बिठा दिया जाता है। मैं कहती हूँ मेरे घुटनों में तकलीफ़ है ना, तो मैं तो इतनी देर बैठ के रोटी नहीं पका सकती, क्योंकि घुटनों में ही जब तकलीफ़ है, जब आप ऊंचे भी बैठे हो ना, जब भी तकलीफ़ होती है तो इस तरह बैठ के खाना बनाना। और ये जी बीबी पूरे 10-11 बजे उठती हैं और उठ के और फिर ये कहती है जी मैं वज़ाइफ करती हूँ। पता नहीं जी ये कौन से वज़ाइफ करती हैं 10-11 बजे उठ के। बड़ी है जी, पहले अपनी शादी के लिए वज़ाइफ किए गए। चलो जी अल्लाह ताला, वो तो कहते हैं कोई ज़रूरी टाइम नहीं होता। जब आपने अल्लाह पाक का ज़िक्र करना है तो जिस टाइम आपकी आंख खुले या दिन में आप चलते फिरते अपने अल्लाह पाक को याद कर सकते हैं, और वो दिलों के हाल बेहतर जानता है। तो अब वो बहन भाइयों के लिए कर रही, और इसी वजह से वो अपना कश्मीर भी छोड़ छाड़ के इधर आके बैठी हुई है। तो इनकी मोहब्बतों का आपको नहीं पता, जब इसकी वो वीडियो वायरल हुई थी जहाँ ये माँ के साथ बदतमीज़ी कर रही है। बिल्कुल ऐसी बात है। पैसे पकड़ा के तो इसने समझा वीडियो बंद होगी, और जब इसने छीने हैं पैसे माँ के हाथ से, तो वो देखे अल्लाह ताला जब सच्चाइयाँ सामने लेके आता है ना, हाँ, तो मतलब वहाँ से इसने ना छीन लिए। तो अभी देख लेना इसका भरम कैसे टूटा है। कितना लोग प्यार कर रहे थे, कितना हम जैसे लोग कह रहे थे कि ये होती हैं बेटियाँ कि चलें जी शादी अगर लेट भी हुई है तो शादी के बाद भी वो किस तरह आके तो कर रहे हैं। तो कभी भी परी के मामा उसका ससुराल ना देने देता। आप करें इस पे बात, जो खुद सामने नहीं आते, और बहू को उन्होंने आवारा छोड़ा हुआ है, जो मर्जी करती है। हाँ जी, ऐसी बात है कि उन्होंने कभी भी नहीं देने देना था। उन्होंने क्या, उसका अपना खुद का दिल नहीं इतना कि इतना पैसा लगाए। नहीं तो जो खानदान अपने औरतों को नहीं ना दिखाते, वो बहुओं को भी कभी नहीं देखते। बिल्कुल, तो वो जो इसका भाई एहसन है ना, वो खुद ही कमा के लगा रहा है, क्योंकि इनको पता हमने कौन सा इस घर में से हिस्सा लेना है, तो ये बना के खुद ही लगाए और इन्होंने रहना है। वो तो फिर जाहिर है वो चले बस आना है और फिर चले जाना है। ये भी चली जाएगी, जाहिर है। तो भाई है
خود ادھر اگر زری بھی دے رہی ہوتی نا تو یہ لون کبھی نہ لیتے. تو یہ ہے کہ زری ایکسپوز کرتی کرتی اسما کو خود بھی ہو گئی کہ مطلب کہ اچھی خاصی جو اگر مینیجر ہے نا بینک کا تو اس کی کم کم دیکھیں نا. یہ ہوتا ہے کہ انسان کسی کو گندا کرتے کرتے خود بھی ہو جاتا ہے کہ یہ بہن کے کٹھے چٹے کھول رہی تھی تو اس کے بھی کھل ہاں گئے. جی کہ جو یہ اس نے اپنی بات میں ہاں جی اپنی بات میں یہ پھنس گئے. پیسے تو واقعی لگ رہا بہت بڑا ماشاءاللہ گھر بنا رہا ہے. کروڑوں بھی نہیں لگ رہا پر کہ ماما آزمین ان کی اپنی یہ ہے کہ جیسے جیسے ان کی منتھلی یہ پیمنٹ آ رہی ہے نا ویسے ویسے یہ لگا رہے ہیں. اب ضروری نہیں یا تو پھر یہ لوگوں کو بتا رہی ہے جس طرح شروع سے ان کو عادت تھی اور لوگ بھی ان کی ہیلپ لوگ ان کی ہیلپ بھی کر رہے تو ہوں پھر اس لیے پھر یہاں پہ لوگوں کو کہہ رہی ہے بتا رہی ہے کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ اور ویسے بھی یہ ٹک ٹاک پہ بھی اب بیٹھنا شروع ہو گئے ہیں, ٹک ٹاک پہ بھی کام کرے. تو مطلب ان کے پاس اس ٹائم تین پلیٹ فارم ہے جہاں سے یہ ارن کر رہے ہیں, کما رہے ہیں لوگوں کو. بالکل سمجھے, ٹک ٹاک, وائی ٹی اور جہاں پہ یہ جاب تو کرے یہ وہ ٹک ٹاک پہ اس نے سارا کچھ کیا ہے نا. اس کو بالکل پتا تھا ٹک ٹاک پہ یہ یوٹیوب والے لوگ نہیں دیکھتے ٹک ٹاک کی دنیا, اور انہیں یہ نہیں پتا کہ یہی لوگ ہیں ہر جگہ پہ. ٹک ٹاک پہ بھی یہی ہیں. اور جو ہے پھر آپ کو پتہ ہے مطلب ہماری آڈینس ہے جو پیار کرتی ہے ان کے ساتھ, جو ریئیکشن والے ہیں تو وہ پھر بتا دیتے ہیں کہ ان کی ذرا کرتوت دیکھے کہ یہ کیا کرتوت کر رہے ہیں. تو اسما کو بھی اگر ہم لوگ تو یہی کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے آدھی ارننگ دیتی ہو جب تک گھر نہیں نا بن رہا, تو پر کرنا چاہیے. دیکھیں کریں بات, جب ماں باپ اولاد کو پیدا کرتا اور پالتا ہے کھا کے یہاں تک پہنچایا تو اگر دے بھی دے, کیونکہ اس کا ہسبینڈ بھی ماشاءاللہ کوئی دبئی سعودیہ میں نہیں بیٹھا ہوا ہے, یو کے میں بیٹھا ہوا ہے. تو یو کے میں ان کی کوئی تو 3-4 لاکھ سیلری ہوگی نا. دیکھا ماشاءاللہ رہن سہن. تو اگر یہ بھی کوئی منتھلی 8 سے 9 لاکھ کماتی ہے, تو اگر بیچ میں کیونکہ سارے باہر کے ملک کے سبسکرائبر ہیں, اور اس میں اگر لاکھ روپیہ بھی دینا شروع کر دیتی تو 2-3 لاکھ گھر بنتے تک ہی ہے نا. بعد میں جب بن گیا پھر تو گھر کی چیزیں ہیں نا وہ پھر کرتے رہیں گے. تو کرنا چاہیے. بیٹیاں تو کئی میں وہ بیٹی اچھا جو کماتی ہیں نا وہ بیٹیوں کا دل چھوٹا ہوتا ہے. جو ہسبینڈ کی کمائی ہوتی ہے نا وہ بیٹیاں والدین پہ بھی خرچ کر دیتی ہیں, وہ لوگوں پہ بھی خرچ کر دیتی ہیں. ان کا دل بڑا ہوتا ہے, ان کو پتہ ہوتا ہے ہمارا ہسبینڈ کما رہا اتنا ہے. جو خود عورت جاب کرے گی نا اس کا دل بڑا نہیں ہوگا, وہ اتنی مشکل سے نا, نہیں تو والدین کے علاوہ کیا ہے. اور جن کے لیے پتہ بھی ہے غریب ہیں, مطلب اب وہ گھر بنا رہے ہیں, کتنا انہوں نے دیکھا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہم نے بھی دیکھا کس طرح کے انہوں نے حالات دیکھے ہیں. بالکل. تو پھر یہ چیزیں ہیں جی. دیکھیں اللہ تعالیٰ پھر سچ سامنے لاتا ہے نا, کہ ہم لوگ کہہ رہے تھے کہ بہت اچھی بیٹی ہے, یہ کر رہی ہے وہ کر رہی ہے, تو اب سمجھ آ گئی ہنرام نے کہ اچھی بیٹی کچھ نہیں کر رہی. ماں باپ کو جس طرح پہلے ماں کو بیچاری کو دبکا کے رکھتے تھے نا ویسے ہی رکھا. میں نے دیکھا جو لڑکیاں کماتی ہیں نا وہ ماں باپ کو ہلنے نہیں دیتی. یہ میں نے دیکھا. باپ کو تو کبھی انہوں نے ذکر کیا ہی نہیں نا باپ کا. تو وہ زری نے پھر بھی 1-2 بار کہیں باپ کا کہیں ذکر کر دیا, یہ بڑی نے تو باپ کو لگے ہی نہیں نا لگنے دیا. وہ صرف ماں کا پھر بھی تھوڑا بہت کر لیتی, یا وہ خود ہی ماں بنی ہوئی تھی. وہ سارا کچھ کرتی ہے, کہتی ہے میں ہی کرتی ہوں, میں ہی سارا کچھ دیکھ رہی ہوں, میں 1 روپیہ بھی نہیں زیادہ لگنے دے رہی, یہ نہیں کر رہی وہ نہیں کر رہی. تو بس ایسے لوگوں کو نا خود اپنا آپ بڑھا چڑھا کے نا دکھانے کی عادت ہوتی ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں. اور یہ ہے کہ پھر روب بھی تو ہے نا کہ میں سسرال بھی چھوڑ کے یہاں بیٹھی ہوئی تھی, تو اب اس کو جانا چاہیے. اور یہ نہیں پتا کہ یہاں پہ گھر بنا کے مطلب ویوز بھی تو لیے جا رہے ہیں نا. حالانکہ یہ بات نہیں ہے, اس کو وہاں پہ بھی بہت اچھے ویوز آ رہے تھے, وہاں بھی لوگ وہاں کے پہ بھی لوگ اچھی ویڈیو پسند کر رہے تھے, کیونکہ وہ تو سارے آتے ہی نہیں ہیں. تو سسرال کا بھی یہ ہے, ان کو بھی ایسے لوگوں کو بھی دیکھ کے تھوڑا ہوتا ہے کہ وہ اپنی بہو بیٹیاں بوڑھی بیوی کو بھی نہیں آنے دیتے, وہ مطلب ان کا اس کا ہسبینڈ ماں کو بھی نہیں آنے دیتا, اور بھابھی بہن کوئی بھی نہیں ہے. تو اس کو انہوں نے چھوڑا ہوا ہے جنگل کی شیرنی کو کہ یہ جہاں مرضی پھرے جائے آئے صرف ویڈیو کے لیے. اگر ویڈیو کا چکر نہ ہوتا تو پھر لوگ اپنی بیویوں کو بھی اسی طریقے سے رکھتے ہیں جس طرح اپنے گھر کی عورتوں کو رکھا جاتا ہے, چاہے وہ ماں ہے, بہن ہے, آپ کی بھابھی ہے, جو بھی ہے. تو لوگ مجھے لگتا ہے یوٹیوبروں سے شادیاں ہی اسی لیے کرتے ہیں کہ چلو کما تو نہیں ہے نا. اب بھائی کا بھی ماشاءاللہ سے چینل چل گیا, اس نے دیور کا بھی چلوا لیا, اور اب آگے اور بھی ماشاءاللہ کافی رشتہ داروں کے چینل چل جائیں گے, کیونکہ ایک بندے کا چینل چلنا مشکل ہوتا ہے. اور ہماری آڈینس بھی بار بار انہیں کو دیکھتے ہیں, چاہے 10 ایک گھر کے چینل ہونا انہوں نے انہیں دیکھنا. جو نئے لوگ ہیں نا ان کو انہوں نے موقع نہیں دینا کہ ان کو دیکھے, ہو سکتا ان کا کام ان سے بھی زیادہ اچھا ہو, یا ہو سکتا ہے ان کو بھی ضرورت ہو. صحیح ہے بالکل. تو بس جی ہر بندے کی پھر اپنی مرضی ہے نا, دیکھنے والا کیا کرنا چاہتا ہے. لیکن یہ ہے کہ کہتے ہیں نا پردے رکھے, تو یہ خود ہی گھر والے ایک دوسرے کے پردے نہیں رکھتے.
تو بس وہ غلطی سے ان کا پردہ اٹھایا جاتا، نہیں تو رکھنے والے ہیں ان دونوں بہنوں کا بھی بہت پیار ہے آپس میں ہے، لیکن اس نے کہا تھا کہ شاید میں یہ رونے دھونے کروں گی تو کچھ اور مجھے کوئی مل پیسے جائے دے گا، دیں گے، تو لیکن یہاں سے یہ نہیں پتا تھا کہ بہن ہی ایکسپوز ہو گئی ہے۔ تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔